بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ضلع شاہ کا انٹرویو اور 9 مئی کی کوریج کرنے والی نجی چینل کی صحافی اغوا۔ لاہور سے کیپیٹل ٹی وی سے وابستہ خاتون صحافی ہینا ڈوگر کو اغوا کر لیا گیا۔ خاتون صحافی زمان پارک میں پاکستان تحریک انصاف کی کوریج کرتی تھی اور ضلع شاہ مرحوم کا انٹرویو بھی ان کا بہت وائرل ہوا تھا۔ 9 مئی کو بھی انہوں نے کوریج کی تھی۔ گزشتہ روز صبح آفس کے لیے نکلیں اور راستے سے مبینہ طور پر اغوا کر لیا گیا۔ گھر والوں کے مطابق ہینا ڈوگر کی جان کو شدید خطرہ ہے اور انہیں بازیاب کرایا جائے۔ ہینا ڈوگر کے گھر والوں نے ایف آئی آر کے لیے تھانے میں درخواست دے دی، جس کے مطابق ہینا ڈوگر گھر سے دفتر کے لیے نکلی تھی اور نامعلوم افراد نے اسے راستے سے اغوا کر لیا۔ ہینا ڈوگر کا تعلق کیپٹل نیوز لاہور سے ہے اور وہ 92 نیوز میں بھی بطور اینکر کام کرتی رہی۔ بہت شکریہ ناظرین، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔